क्यों है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कमर मेकन एक नई वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। 2 दिन वीडियो नहीं बना सका, माजरत खा हूँ, वक्फा आया है। लेकिन आज अडयाला जेल ड्यूटी थी और यहाँ पर हम कवरेज के लिए आए हुए थे। सुबह तोशाखाना 2 का केस था, लेकिन उसके बाद रहनुमाओं की मुलाकातें थी। मुलाकातों का पूरा वीडियो, वो सिनेरियो आपने देखा होगा। मेरे ट्विटर के ऊपर भी मैंने तमाम वीडियो और डिटेल्स जो हैं वो अपलोड की हैं। आप कमर मेकन व्यूज़ पर जाकर उसको तमाम चीज़ों को देख सकते हैं, क्योंकि वो शॉर्ट स्टोरीज़ होती हैं तो हम फ़ौरन ट्विटर के ऊपर उनको साथ साथ लगाते जाते हैं और अपने चैनल को भी साथ ज़ाहिर रिपोर्ट करते रहते हैं। लेकिन आज जो रहनुमाओं की गिरफ्तारी हुई है, गिरफ्तारी तो नहीं कहेंगे, उसको हिरासत कहेंगे। हिरासत में लिया गया, 1 घंटा रहनुमाओं के मुताबिक हब्से बेजा में उनको रखा गया और उसके बाद फिर उनको जाने दिया गया। सूरत हाल है क्या, असल मामला हुआ क्या है? गिरफ्तार करते हुए बड़ा एक जो है वो गैर इंसानी किस्म का सलूक किया गया। ऑलमोस्ट घसीट कर उनको चौकी के अंदर लेकर जाया गया। वीडियो में भी आप देख सकते हैं, साहबजादा हामिद रजा साहब का भी बाजू खींचा जा रहा है अंदर लेके जाने के लिए, और बाकी रहनुमाओं को भी गाड़ी से घसीट कर बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। अब ये तमाम जो रहनुमा है, ये आज दूसरी दफ़ा यहाँ पर मौजूद थे अडयाला जेल के बाहर। आज जो कुछ देखा, उसके बाद मेरे औसां ख़ता हो गए कि मुल्क के अंदर जो लाकानूनियत है, जो इस वक्त रूल ऑफ लॉ है, पता नहीं वो उसका अल्लाह ही हाफिज है। तो अब मज़ीद जो अपडेट्स हैं वो आपको बताऊं तो तकरीबन 2 बजे के करीब तमाम लोग अडयाला जेल के बाहर गेट नंबर 5 वहाँ पर पहुँच गए। उनमें अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान कौमी असम्बली से, अपोजिशन लीडर सेनेट के शिबली फराज, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली के अहमद खान बच्चर, साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर साहब, आलिया हमजा, ये तमाम लोग वहाँ पर मौजूद थे मुलाकात के लिए आज इमरान खान से। लेकिन 2 बजे से लेकर तकरीबन 2:45 बजे तक वहाँ पर इंतज़ार करते रहे। 2:45 बजे उनको लगा कि भाई कोई बुला नहीं रहा, पता करना चाहिए जाकर दोबारा अंदर गेट के ऊपर जो लोग मौजूद हैं, जो अंदर से इजाज़त मिलने पर अंदर भेजते हैं कि भाई हमें भेजना भी है या नहीं। फिर वो लोग गए, उन्होंने पूछा, उन्होंने कहा कि मज़ीद जो है वो इंतज़ार करें। इंतज़ार करने के लिए उमर अयूब खान ने कहा कि भाई किसने कहा इंतज़ार करें, हम अदालती हुक्म के बाद यहाँ पर पहुँचे हैं। पहले ही तकरीबन 1 घंटे से इंतज़ार कर रहे हैं, तो हमारी मुलाकात करवा दें। खैर, जो गेट के ऊपर मौजूद होते हैं दोस्त अहबाब हमारे, उन्होंने कहा कि दोस्त अहबाब ही कह सकते हैं, ज़ाहिर है उनका नाम लेना भी मुनासिब नहीं है। उन्होंने कहा कि आधा घंटा और इंतज़ार कर लें। उन्होंने कहा किसने कहा है इंतज़ार करने के लिए? जी, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने कहा है कि अभी आप मज़ीद इंतज़ार करें। उन्होंने कहा ठीक है, हम इंतज़ार कर लेते हैं, 3 बजे हम दोबारा आके आपसे पूछेंगे और तब तक आप हमें बता दें कि भाई आपने मुलाकात करवानी है या नहीं करवानी। इसके बाद उमर अयूब खान समेत तमाम अरकान गेट नंबर 5 के सामने रोड जो है वो क्रॉस करके दूसरी साइड पे जाकर खड़े हो गए और इतनी देर में वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी भी पहुँच गई। अब जो पहले बात कर रहे थे तो पुलिस ने कहा कि आप यहाँ नहीं खड़े हो सकते, तो उमर अयूब खान ने उनको कहा कि भाई मैं अपोजिशन लीडर हूँ, मैं रियासत का एक अहम हिस्सा हूँ। इस वक्त ये सेनेट के अपोजिशन लीडर हैं, ये रियासत का एक अहम हिस्सा है। यहाँ पर आपके सामने ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरमैन, जो पार्लियामेंट की होती है पार्लिमानी कमेटी ह्यूमन राइट्स की, उसके चेयरमैन खड़े हैं साहबजादा हामिद रजा, उसके साथ साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर खड़े हैं। तो रियासत के तो नुमाइंदे आपके सामने यहाँ पर खड़े हैं, तो आप कह रहे हैं कि रियासत ने यहाँ पर 144 लगा रखी है दफ़ा, तो आप यहाँ खड़े नहीं हो सकते। पुलिस भी तो खड़ी है, सैकड़ों जो पुलिस के सिपाही थे वो वहाँ पर जवान खड़े थे। कहा कि ये भी तो खड़े हैं, यहाँ पर कौन सा दफ़ा 144 है। जिसके बाद SHO साहब ने जब कहा कि नहीं आप यहाँ पर खड़े नहीं हो सकते, या तो आप चौकी में अंदर आ जाएं हमारे पास, हम आपको चाय शाय पिलाते हैं। अब पता है आपको पुलिस कौन सी चाय शाय पिलाती है, तो उन्होंने कहा कि अंदर आपको ले जाते हैं, अंदर बैठें और आपको चाय शाय पिलाते हैं, अगर आप रियासत हैं तो, नहीं तो आप यहाँ पर खड़े नहीं हो सकते। बहरहाल उमर अयूब ने कहा कि ठीक है, हम 3 बजे तक रोड की दूसरी तरफ इंतज़ार करते हैं और इंतज़ार करने के बाद फिर हम आके पूछ लेंगे। अगर आप हमें इजाज़त देंगे तो हम अंदर चले जाएंगे, और अगर आप हमें इजाज़त नहीं देंगे तो हम अपने घरों को चले जाएंगे। खैर, 3 बजे उमर अयूब, शिबली फराज, साहबजादा हामिद रजा, अहमद खान बच्चर, ये तमाम लोग दोबारा वहाँ पर आ गए। अब आज 2 नाम और भी थे मुलाकात के लिए। अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी, उनकी तबीयत ख़राब थी, वो नहीं आ पाए, उनको बुखार था। और जो शेख वकास अकरम है, उनके वारंट गिरफ्तारी थे, उनकी गिरफ्तारी का ख़तरा था, तो वो भी आज नहीं आए।
باقی تمام ارکان عالیہ حمزہ وغیرہ وہاں پر موجود تھے. تو 3 بجے یہ تمام لوگ روڈ کراس کر کے دوبارہ گیٹ نمبر 5 کے اوپر آتے ہیں. اب وہاں پر 2 پولیس ہوتی ہے, ایک جیل کی پولیس ہوتی ہے, ایک پنجاب پولیس ہوتی ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ہی جو چوکی ہے وہ موجود ہے. تھوڑی دیر کے بعد ہی جیسے ہی وہ گیٹ نمبر 5 پہ دوبارہ یہ پوچھنے کے لیے پہنچے کہ بھائی اگر ہمیں نہیں جانے دینا اندر تو آپ ہمیں بتا دیں, ہم واپس اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں اور جا کر میڈیا سے بات کریں گے کہ ہماری ملاقات نہیں کروائی گئی. تو جناب پولیس جو ہے وہ پھر آتی ہے, تمام ایریے کو کارڈن آف کر لیتی ہے, روک لیتی ہے, گاڑیاں رک جاتی ہیں اور وہ رہنماؤں کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہمارے ساتھ پولیس چوکی اندر چلیں. انہوں نے کہا کہ ہم پولیس چوکی اندر نہیں جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری ملاقات کروائی جائے گی تو ہم جیل کے اندر جائیں گے, ملاقات کریں گے عمران خان سے. ملاقات نہیں کروائی جائے گی تو ہم اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کر واپس چلے جائیں گے اور جا کر عوام کو بتا دیں گے, میڈیا کو بتا دیں گے کہ ہماری جو ملاقات ہے وہ آج بھی نہیں کروائی گی. اسی اسنا میں وہاں پر بھاری نفری پولیس کی جو ہے وہ آئی. اس کے بعد جو ہے وہ تمام ارکان کو کہا کہ آپ اندر چلیں. تو اتنی دیر میں جب ارکان یہ تمام رہنما مایوس ہو چکے, ان کو پتہ چل گیا کہ بھائی اب ہماری ملاقات نہیں ہونی اور ملاقات تو پتہ نہیں ہوگی یا نہیں ہوگی, یہ پولیس ہمیں گرفتار کر لے گی. ان کو محسوس ہو گیا, یہ احساس جو ہے ان کو شروع سے ہو رہا تھا, لیکن ظاہر ہے ان کو جب تک جیل انتظامیہ سے نہ ہوتی ملاقات کے لیے وہ وہاں سے نہ جاتے. اسی اسنا میں صاحبزادہ حامد رضا بھی وہاں سے جانے لگے اپنی گاڑی کی طرف. عمر ایوب, شبلی فراز, تمام لوگ جو ہیں وہ اپنی گاڑیوں کی طرف جانے لگے. تو عمر ایوب صاحب کی گاڑی آئی, وہ اس میں بیٹھے, صاحبزادہ حامد رضا بیٹھنے لگے, شبلی فراز بیٹھے. اس دوران جو ہے وہ ایک آواز آئی کہ ان کو روک لیں, چوکی کے اندر لے جائیں ہر صورت. پولیس جو ہے وہ آگے آئی, کارڈن آف کر لیا, تمام لوگوں کو تقریباً گھسیٹ کر چوکی کے اندر لے گئے. عمر ایوب صاحب کی گاڑی کو بھی چوکی کے اندر لے کر جایا گیا اور بند کر دیا گیا. 1 گھنٹے بعد ہمیں پتہ چلا کہ شاید FIR درج کی جا رہی ہے دفعہ 144 کی, اور مزید بھی جو دفعات, ظاہر ہے اب تو کوئی دفعہ بچی ہی نہیں ہے جو تحریک انصاف والے لوگوں پر نہ لگی ہو. دہشت گردی کی دفعہ کا بھی مذاق بنا دیا گیا اس ملک میں. تو جناب 1 گھنٹے کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ شاید کچھ ہلچل ہو رہی ہے, اب شاید ان کو چھوڑ دیا جائے. تو ذرائع نے بتایا کہ جی چھوڑا جا رہا ہے اور ابھی تھوڑی دیر میں ان کو رہا کر دیا جائے گا. اسی دوران میں ایک لینڈ کروزر وائٹ کلر اور ایک جو ریوو ویگو ہوتا ہے وائٹ کلر, یہ دونوں گاڑیاں چوکی کے اندر جاتی ہیں. چوکی کے اندر جانے کے بعد اس میں تمام ارکان کو بٹھایا جاتا ہے اور چوکی سے باہر نکال دیا جاتا ہے. اب وہ چوکی سے جب باہر نکل رہے تھے تو سخت سیکیورٹی ان کی دونوں طرف تھی اور میڈیا کے لوگوں کو بھی روکا جا رہا تھا کہ آپ قریب نہ آئیں, ان کو سیدھا جو ہے آگے نکلنے دیں. اور ان کو اس طرف نکالا گیا جو میڈیا کی اپوزٹ ڈائریکشن ہے, یعنی میڈیا جو ہے اڈیالہ جیل گیٹ 5 سے نکلتے لیفٹ سائڈ پہ ہوتا ہے, تو ان کو رائٹ سائڈ پہ جو DHA کی طرف راستہ جاتا ہے اس طرف نکالا گیا, دوسری طرف سے روڈ بلاک کر کے اس طرف نکال کے آگے کی طرف جلدی کریں کہتے ہوئے آگے کی طرف نکالا گیا. اور اس دوران ہم نے کچھ ان سے سوالات پوچھے. 3-4 سوالات تھے کہ کیا آپ کو کوئی زد و کوب کیا گیا, کوئی دھمکی دی گئی, اندر کیا ہوا ہمیں بتا دے. تو انہوں نے 2-3 چیزیں بتائیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دوں. سب سے پہلے ٹویٹر کے اوپر بھی جو میری ویڈیو ہے اس کے اندر جو ہے وہ اسد کیسر صاحب تھے, ان سے میں نے پوچھا. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ غیر انسانی غیر قانونی سلوک کیا ہے, ہم پریس کانفرنس کریں گے اور وہاں پر بتائیں گے. انہوں نے ہمیں حب سے بے جا میں رکھا ہے اور ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے. اس کے بعد عمر ایوب نے کہا کہ یہ شہباز شریف, نواز شریف, ان کی اماں پر کیا گیا ہے. اپوزیشن لیڈر کو غیر قانونی طور پر پکڑ کر حب سے بے جا میں رکھا گیا, اندر بند کیا گیا. اور اس کے بعد صاحبزادہ حامد رضا سے جب سوال ہوا کہ آپ کو کوئی دھمکی تو نہیں دی گئی, آپ کے ساتھ کوئی انڈر ٹیکنگ, کوئی وعدہ, کوئی لکھنے کے لیے تو نہیں بولا گیا, تو انہوں نے کہا کہ یہ تمام باتیں اب ہیومن رائٹس اجلاس کے اندر, کمیٹی کے اجلاس کے اندر ہوں گی, جس کے حامد رضا صاحب جو ہیں وہ خود چیئرمین بھی ہیں, صاحبزادہ حامد رضا. تو اب یہ تمام تر جو معاملات ہوئے, اب یہ تمام تر باتیں کرتے ہوئے وہاں سے گاڑیوں کو جلدی آگے نکالا گیا اور تمام جو رہنما ہے وہ یہاں سے چلے گئے. پہلے ایک اور خبر یہ بھی آئی کہ عالیہ حمزہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا, یعنی حراست میں لے لیا گیا. ایسے گرفتاری تو نہیں کہیں گے, حراست کہیں گے. لیکن بعد میں پتہ چلا کہ عالیہ حمزہ اس وقت جب ان لوگوں کو چوکی کے اندر لے کر جایا گیا تو وہ اپنی گاڑی میں باہر ہی موجود تھی, تو وہ وہاں سے جانے میں کامیاب ہو گئی, تو ان کو حراست میں نہیں لیا گیا تھا, وہ وہاں سے نکل گئی تھی. تو بہرحال اب تمام لوگوں کو رہا کر دیا گیا اور وہ یہاں سے جا چکے ہیں. تو یہ تمام تر جو آج اڈیالہ جیل کے باہر معاملات ہوئے وہ آپ کے سامنے ہے. اصل حقیقت سٹوری وہ تمام آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.